شب جمعہ اللہ کی طرف سے بندے کو ندا آتی ہے، کوئی ہے جو آج شب مجھے پکارے اور میں اس کی پکار کا جواب دوں؟ دوسری ندا آتی ہے، الا عبد مؤمن یتوب الی من ذنوبہ قبل طلوع الفجر فاتوب الی، کیا کوئی مومن ہے گناہکار معصیت کار شب جمعہ آج شب بھر مجھے پکارے اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، توبہ کرے تاکہ میں اس کی توبہ قبول کر لوں؟ فی کتاب مسطور فی رق منشور بقدر مقدور علی نبی محبوب الحمد للہ الذی هو بالعز مذکور۔